ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو چمکتن بمکتن آپ کے لیے اس چینل پر. بارگاہ میں حاضر ہو کر دستار فضیلت حاصل کر رہے تھے. اب دوسرے خوش نصیب ہیں حافظ محمد عبداللہ, وہ تشریف لاتے ہیں اور حضور قبلہ عالم کے دست اقدس سے دستار فضیلت حاصل کرتے ہیں. ذکر کیجیے حفظ قرآن کی دولت سے مالا مال ہونے والے حافظ محمد مزمل ہیں, وہ تشریف لاتے ہیں اور حضور قبلہ عالم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنے دستار فضیلت حاصل کرتے ہیں. حاضر ہو کر دستار فضیلت کی نعمت حاصل کرتے ہیں. حافظ محمد جنید لا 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 وہ تشریف لاتے ہیں اور حضور قبلہ عالم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر دستار فضیلت حاصل کرتے ہیں. حافظ محمد اسد تشریف لاتے ہیں اور حضور قبلہ عالم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر دستار فضیلت حاصل کرتے ہیں. حافظ محمد کاشف سلسلے کی آخری کڑی اور ساتھ میں حافظ ہیں محمد احمد عباس, وہ تشریف لاتے ہیں اور حضور قبلہ عالم سے دستار فضیلت کی نعمت حاصل کرتے ہیں. اللہ
اللہ